نام عباس وسیلہ ہے ہر دعا کے لیے، نام عباس وسیلہ ہے ہر دعا کے لیے، اس میں پڑھے نام عباس وسیلہ ہے ہر دعا، جب بھی غازی کے علم پر کبھی پڑ جائے نظر، اپنے ہاتھوں کو سبھی دعا کے لیے، نام بلند سے وسیلہ ہے ہر دعا، مانگو عباس سے تم دے کہ سکینہ کی قسم، مانگو یہی ایک خاص، یہی ایک خاص طریقہ ہے ہر عطا کے لیے، نام عباس وسیلہ ہے ہر دعا، ہم کو روزے چوم لے آ کے زری کو میرے آقا عباس، بحر معصوم سکینہ کی التجا کے لیے، نام عباس وسیلہ کے لیے برائے تاجیل ظہور امام زمان.